بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. لاکھوں کروڑوں درود و سلام رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر اور ان کے آل پر. تو آج ایک حدیث ہے اور بڑی ضروری حدیث ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، حسن اور حسین دنیا میں میرے دو پھول ہیں.